شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہن اور بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے آج جو آپ کے سب وظائف میں پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا بہت ہی لاجواب ہے اور جیسا کہ میں نے آپ کو بہت سے ایسے واقعے بتائے اور بہت سی ایسی میں نے وظائف آپ کے ساتھ پیش کرتی ہوں آج بھی یہ ایک جو وظائف ہے ایک میرے بھائی کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے کمنٹس باکس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ وظائف لوگوں تک پہنچائیں کیونکہ ہم نہیں پہنچا سکتے ماشاءاللہ چینل پر بہت سے لوگ جن سے آتے ہیں کمنٹس کرتے ہیں ان تک پہنچانا مجھے ضروری لگا جب رات کو جب بھی آنکھ کھلے تو یہ تین سورت آپ پڑھ لیا کریں اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے مل جائے گا انشاءاللہ تعالی اچھا رات کو تین سورتیں جو ہیں سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد اور سورہ ناس اور سورہ فلق ٹھیک ہے یہ تینوں سورتیں ہیں آپ نے کیا کرنا ہے تینوں سورتیں پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ پاک میری مشکل آسان ہو جائے اچھا یہ مشکل آسان کا ایک وظیفہ ہو گیا دوسرا وظیفہ ہو گیا کہ اگر آپ کے صبح پیپرز ہوں یا پھر کوئی ٹیسٹ ہو ٹھیک ہے تو یہ تینوں سورتیں آپ نے پڑھ لینی ہے اور دعا مانگنی ہے اچھا اس کے بعد اگر آپ کوئی کاروبار کرتے ہو کوئی کپڑے کا برتن کا یا پھر کوئی اور بھی جن کی شاپ اپنی ہو ٹھیک ہے رینٹ پہ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن شاپ پہ وہ کام کرتے ہو اور خود بھی بیٹھتے ہو ٹھیک ہے تو وہ دیکھیے گا انشاءاللہ کتنی جلدی کامیاب ہوتے ہیں صرف رات کو آپ نے پڑھ کے سو دینا صبح الحمدللہ تمام رزق جو ہے اللہ پاک آپ کو جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا وہ بھی رزق آپ کو عطا فرمائیں گے آپ کی جو رزق یعنی کہ جو شاپ والے ہوتے ہیں ان کے تو رزق بہت مطلب کہ شاپ جو ان سے ہوتی ہے وہ بہت پریشانی میں چلا رہے ہوتے ہیں دن رات ہوائی روزی ہوتی ہے کبھی ان کو رزق ملتا ہے کبھی بیچارہ کو نہیں ملتا کوئی آتا ہے کوئی نہیں آتا تو اس چیز کو ضرور دیکھیں اور اللہ کے حکم سے جو بھی میں آپ کو بات بتاتی ہوں اس پہ عمل ایک دفعہ ضرور کریں اور توکل مضبوط اپنے رب پہ رکھیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ان کو کامیابی ہی کامیابی ہے ایک بات یاد رکھیں کہ ہماری جو روح ہے اس کی غذا کیا ہے نماز قرآن پاک اور ذکر و ذکرات ہم انسان ہیں اگر ہم کھانا کھاتے ہیں اگر ہمارے اندر سے روح نکال دیں تو ہم تو بے چار ہو جاتے ہیں نا تو روح کی غذا کیا ہے اللہ کا ذکر تو جو بھی مانگنے اللہ کے ذکر سے مانگو اللہ سے ذکر کرو اور مانگو اللہ پاک سے کہو کہ مجھے نہیں مانگنا آتا مجھے تب بھی